फ्रेंड्स, वेलकम टू केनी एकेडमी। आज के क्लास में सीटेट जनवरी 2025 के लिए हम लोग पीवाईक्यूज़ को पढ़ेंगे और अंदाज़ा लगाएंगे पेडागोजी के क्वेश्चंस में कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किस तरह से क्वेश्चंस बनाए जाते हैं, जिससे आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं। सीटेट वाले बच्चे जो चाहे उसका पेपर 1 हो या पेपर 2 हो, उसके लिए आज प्रिपरेशन आपको करवा रहे हैं, जिसमें आपको 15 सवालात देखने को मिलेगा इस वीडियो में। इसलिए अगर आप केनी एकेडमिक चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे आने वाले क्लासेस और इम्पोर्टेंट नोटिस जितने भी जो चीज़ें हैं आपको प्रोवाइड हो सके। नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे तो और दीगर चीज़ें भी आपको प्रोवाइड हो सके। अगर आप टेस्ट सीरीज और नोटिफिकेशन चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल भी दिया गया है, आप वहां से जाकर के जुड़ सकते हैं और नोटिफिकेशन और नोट्स यानी टेस्ट सीरीज को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं और कुछ नोट्स भी आपको प्रोवाइड की जाएंगे। आज के क्लास का पहला जो आपका सवाल है वो सवाल है, सवाल नंबर 1 में दिया है। ये क्वेश्चन है आपका पेडागोजी का। किसका क्वेश्चन है? पेडागोजी का क्वेश्चन है, उसको देखते हैं। सवाल नंबर 1 आपको कहता है, इब्तदाई सतह की तालीम में कहानी और नज़्म को किस हद तक ज़रूरी मानते हैं? क्या कह रहा है कि इब्तदाई सतह की तालीम में कहानी और नज़्म को किस हद तक ज़रूरी मानते हैं, जिसका ऑप्शन नंबर 1 आपको दिया है, नज़्म और कहानी मशहूर तख्लीकार की होनी चाहिए। नज़्म और कहानी क्या होनी चाहिए? मशहूर तख्लीकार की होनी चाहिए। दूसरा ऑप्शन कह रहा है कि वो मुफीद होनी चाहिए। तीसरा ऑप्शन ये कह रहा है, नज़्म और कहानी ज़ख़ीरा अल्फाज से क्या होना चाहिए? भरपूर होनी चाहिए। चौथा ऑप्शन कहता है, मुख्तलिफ शय के नामों और मिसालों से ज़बान की वजाहत होनी चाहिए। सवाल नंबर 1 में जो आपको कह रहा है कि इब्तदाई सतह की तालीम में कहानी और नज़्म को किस हद तक ज़रूरी मानते हैं, तो इसमें जो सही आंसर है आपको मुख्तलिफ शय के नामों और मिसालों से ज़बान की क्या होना चाहिए? वजाहत होना चाहिए। ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 1 का। सवाल नंबर 2 है, मुंदरजा झेल में से किन मकासद के लिए ज़बान सीखना ज़रूरी नहीं होती है? क्या कह रहा है सवाल नंबर 2 में आपको किन मकासद के लिए ज़बान सीखना ज़रूरी नहीं होती है, जिसमें ऑप्शन नंबर 1 है ज़िंदगी की मुख्तलिफ ज़रूरियात को पूरा करने के लिए। ऑप्शन नंबर 2 है ज़बान के मुख्तलिफ मौक़े जानने के लिए। ऑप्शन नंबर 3 है ज़बान को समझकर सीखना। ऑप्शन नंबर 4 है अंदरूनी आवाज़ को सुनने और बोलने के लिए। तो इसका जो सही आंसर है, यानी मुंदरजा झेल में किन मकासद के लिए ज़बान सीखना ज़रूरी नहीं होती है, तो अंदरूनी जो आवाज़ है उसको सुनने और बोलने के लिए जो है ज़बान के मकासद में शामिल नहीं है, सीखना ज़रूरी नहीं होती है। ऑप्शन नंबर 4 आपका सही आंसर है सवाल नंबर 2 का। सवाल नंबर 3 में है, वहीं आपको देखने में मिल रहा है, मुंदरजा झेल में से कौन सा बयान ज़बान के ताल्लुक से सही नहीं है? क्या कह रहा है सवाल नंबर 3? मुंदरजा झेल में से कौन सा बयान ज़बान के ताल्लुक से सही नहीं है? ऑप्शन नंबर 1 है इसका आपका, मसनूई ज़बान तज्ज़िया की तरफ जाती है। मसनूई ज़बान क्या होती है? तज्ज़िया की तरफ जाती है। ऑप्शन नंबर 2 है, हर ज़बान की अपनी ज़ाती शक्ल होती है। ऑप्शन नंबर 3 है, ज़बान का ताल्लुक तहज़ीब व तमद्दुन से है। ऑप्शन नंबर 4 है, ज़बान सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है। क्या कह रहा है? ज़बान जो है सादगी से पेचीदगी की तरफ बढ़ती है। तो सवाल नंबर 3 का जो सही आंसर है आपका, मुंदरजा झेल में से कौन सा बयान ज़बान के ताल्लुक से सही नहीं है? तो मसनूई ज़बान का तज्ज़िया की तरफ जाना, यानी मसनूई ज़बान को तज्ज़िया की तरफ लेकर के जाते हैं, तो ये सही नहीं है। ऑप्शन नंबर 1 सवाल नंबर 3 का सही आंसर है। सवाल नंबर 4 में है, ज़बान में मुअतबर तालीम का मकसद क्या है, यानी आला तालीम का मकसद क्या है? जिसका ऑप्शन नंबर 1 है तालिब इल्मों में खुद एतमादी पैदा करना। ऑप्शन नंबर 2 है तलबा की इब्तदाई गलतियों की इस्लाह करना। ऑप्शन नंबर 3 है तालीमी गलतियों का सुधार। ऑप्शन नंबर 4 है ये सभी। तो इसका जो सही आंसर है सवाल नंबर 4 में, ज़बान में मुअतबर तालीम का मकसद क्या है? तो ज़बान में मुअतबर तालीम का जो मकसद है, इनमें से सभी, यानी तालिब इल्मों में खुद एतमादी पैदा करना, तलबा की इब्तदाई गलतियों की इस्लाह करना, तालीमी गलतियों का सुधार करना, इनमें से सभी। ऑप्शन नंबर 4 आपका सवाल नंबर 4 का सही आंसर है।
سوال نمبر 5 میں آپ دیکھ رہے ہیں میرے ساتھیوں کہ آپ کو دیا گیا ہے ریحانہ جو کہ جماعت ہفتم یعنی 7 زبان کی وسطانی ہے جو طلبہ کو پہلے جملے کے مختلف اجزاء کو واضح کرتی ہے، پھر اجزاء کی آمیزش یعنی ملاوٹ سکھاتی ہے تاکہ طلبہ بہتر ڈھنگ سے سمجھ سکے جو کہ وہ سمجھنا چاہتی ہے۔ وہ کس اصول کی پابندی کر رہی ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے آپ کا استقرائی طریقہ، آپشن نمبر 2 ہے مقرون سے مجرد کی طرف جانا، آپشن نمبر 3 ہے معلوم سے نامعلوم کی طرف، آپشن نمبر 4 ہے تجزیہ سے آمیزش کی طرف۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے یعنی ریحانہ جو کہ جماعت ہفتم 7 میں ہے، زبان کی وسطانی ہے جو طلبہ کو پہلے جملے کے مختلف اجزاء کو واضح کرتی ہے، پھر اجزاء کی آمیزش یعنی ملاوٹ سکھاتی ہے تاکہ طلبہ بہتر ڈھنگ سے سمجھ سکے جو کہ وہ سمجھانا چاہتی ہے۔ وہ کس اصول کی پابندی کر رہی ہے؟ تو کیا کر رہی ہے؟ وہ تجزیہ سے آمیزش کی طرف جاتی ہے۔ آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 5 کا۔ سوال نمبر 6 میں ہے زبان کی حصولی سے مراد انسانی دماغ کی اندرونی صلاحیت کی وجہ سے مادری زبان یا ڈیش ڈیش زبان سیکھنے کے عمل سے ہے، جس کا آپشن نمبر 1 ہے پہلی، آپشن نمبر 2 ہے دوسری، آپشن نمبر 3 ہے تیسری، آپشن نمبر 4 ہے چوتھی۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے سوال نمبر 6 کا آپ کا کہ زبان کی حصولی سے مراد انسانی دماغ کے اندرونی صلاحیت کی وجہ سے مادری زبان یا ڈیش ڈیش زبان سیکھنے کے عمل سے ہے، تو چوتھی زبان سے ہے۔ آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے۔ ساتھیوں، یہ کلاس آپ کا پیڈاگوجی سے متعلق سوالات بنائے گئے ہیں، اس لیے آپ پیڈاگوجی کے سوالات کو سمجھ پائیں گے اور آپ اس کو اچھے سے کر پائیں گے۔ سوال نمبر 7 ہے آپ کا درج ذیل میں سے کون سی نصاب خصوصیت نہیں ہے؟ کیا کہہ رہا ہے؟ درجہ ذیل میں سے کون سی نصاب خصوصیت نہیں ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے تعلیمی منصوبہ بندی کے حصول کے لیے ضروری مواد، تدریسی لائحہ عمل اور آموزشی تجربات۔ آپشن نمبر 2 ہے مختلف مضامین کے مابین تعلق قائم کرنا اور عمل کے باہمی تعلق کو اجاگر کرنا۔ آپشن نمبر 3 ہے آموزگار میں تخیل اور تخلیق کو فروغ دینا۔ آپشن نمبر 4 ہے ان میں سے کوئی نہیں۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے آپ کا درج ذیل میں سے کون سی نصاب خصوصیت نہیں ہے؟ تو آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے ان میں سے کوئی نہیں، یعنی آپشن نمبر 1 بھی نہیں ہے، آپشن نمبر 2 بھی نہیں ہے، آپشن نمبر 3 بھی نہیں ہے۔ سوال نمبر 8 ہے، وہیں آپ کو دیکھنے کو مل رہا ہے دوسری زبان کے نصاب کا تعین کرتے وقت ہمیں کس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے مواد مضمون کلاس اور مدرس تک محدود نہ رہے۔ آپشن نمبر 2 ہے پورے سال محض ایک نصابی کتاب کی ہی پیشکش نہ ہو۔ آپشن نمبر 3 ہے یہ نصاب مہارتوں اور مفہوم پر مبنی ہونا چاہیے۔ آپشن نمبر 4 ہے درجہ بالا سبھی، یعنی دوسری زبان کے نصاب کا تعین کرتے وقت ہمیں کس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے؟ سوال نمبر 8 کا جو صحیح آنسر ہے یعنی مواد مضمون کلاس اور مدرس تک محدود نہ رہے، اس چیز کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے۔ پورے سال محض ایک ہی نصابی کتاب کی پیشکش نہ ہو، اس بات کا ہمیں دھیان رکھنا چاہیے۔ یہ نصاب مہارتوں اور مفہوم پر مبنی ہونا چاہیے۔ تو آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 8 کا۔ سوال نمبر 9 میں ہے آموزگاروں کو تخلیقی اور تخیلی بنانے کے لیے کیا کیا جائے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے طلبہ کو حقیقی زندگی کے حالات میں خصوصی انداز میں زبان کے استعمال کے مواقع فراہم کرنا۔ آپشن نمبر 2 ہے طلبہ کو کہانی کے اقتدام کو تبدیل کرنے کے لیے کہنا۔ آپشن نمبر 3 ہے طلبہ کو نصابی سرگرمیوں کے انتخاب کی آزادی فراہم کرنا۔ آپشن نمبر 4 ہے طلبہ کو ترغیب دینے کے طریقے اور لائحہ عمل اختیار کرنا اور آموزش کو مزید چیلنجنگ کرنا۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے کہ آموزگاروں کو تخلیقی اور تخیلی بنانے کے لیے کیا کیا جائے، تو اس کا جو صحیح آنسر ہے آپ کا سوال نمبر 9 کا طلبہ کو کہانی کے اقتدام کو تبدیل کرنے کے لیے کہنا۔ آپشن نمبر 2 آپ کا صحیح آنسر ہے ساتھیوں۔
سوال نمبر 10 ہے آپ کے لیے، دوسری زبان کے نصاب کے تعین کے وقت زبان کی سرگرمیوں کا انتخاب کرتے وقت کس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے اسکول کے نظام الاوقات میں کم از کم دخل، آپشن نمبر 2 ہے سرگرمی کرنے یا سیکھنے کی آسانی، آپشن نمبر 3 ہے تصویر کی تدریس کی آسانی، آپشن نمبر 4 ہے سرگرمی کی تعداد اور استعمال کی ترتیب۔ دوسری زبان کے نصاب کے تعین کے وقت زبان کی سرگرمیوں کا انتخاب کرتے وقت کس چیز کا دھیان رکھنا چاہیے؟ سوال نمبر 10 میں آپ کا جو صحیح آنسر ہے سرگرمی کے تعداد اور استعمال کی ترتیب، آپشن نمبر 4 سوال نمبر 10 کا صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 11 میں ہے زبان کی آموزش میں ترتیب کی خصوصی اہمیت ہے، جماعت ششم یعنی 6 میں ترتیب کے لیے کیا جا سکتا ہے، جس کا آپشن نمبر 1 ہے رٹوانا اور ضروری ذخیرہ الفاظ کا استعمال کرنا، آپشن نمبر 2 ہے ساختوں کا منظم تجزیہ اور استعمال، آپشن نمبر 3 ہے بصری ذرائع اور کھیل جیسی سرگرمیوں کا استعمال، آپشن نمبر 4 ہے مادری زبان کا بطور ذریعہ تعلیم حاصل کرنا۔ سوال نمبر 11 میں جو صحیح آنسر ہے آپ کا زبان کی آموزش میں ترتیب کی خصوصی اہمیت ہے، جماعت ششم 6 میں ترتیب کے لیے کیا جا سکتا ہے، تو آپشن نمبر 4 مادری زبان کا بطور ذریعہ تعلیم استعمال کرنا، آپشن نمبر 4 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 11 کا۔ سوال نمبر 12 میں ہے آپ کے لیے ساتھیوں، بیرونی اور غیر زبانی والے معلم کو اکثر ایسی جماعت کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو سست اور ترغیب کے فقدان ہے، کسی چیز کا نہ ہونا، کمی والے آموزگاروں سے پر ہے، ایسی حالت میں کیا مدد کی جا سکتی ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے آپ کا طلباء کو راغب کرنے اور آموزش کو چیلنج سے پر بنانے کے لیے طریقوں اور لائحہ عمل کا استعمال کرنا، آپشن نمبر 2 ہے آپ کا تعلیمی کو کونسل کی مدد لینا کہ وہ جماعت کو مخاطب کرے، آپشن نمبر 2 ہے آپ کا طلباء کی پہچان کرنا اور ان کی خصوصی کلاس لینا، آپشن نمبر 4 ہے آپ کا تفویض مکمل کرنے کے لیے طلباء کو ان کے مطابق وقت دینا، تو آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 12 کا۔ سوال نمبر 12 کا آپشن نمبر 1 صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 13 میں ہے طلباء کو انفرادی، اجتماعی اور کلاس کی سرگرمیوں میں ملوث رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ طلباء کو جو ہے انفرادی، اجتماعی اور کلاس کی سرگرمیوں میں ملوث رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے زبان کی کلاس روم میں طلباء کو انفرادی طور پر مواقع فراہم کرنا، آپشن نمبر 2 ہے زبان کی کلاس میں محض تغیر الگ الگ چیز لانے کی مقصد سے، آپشن نمبر 3 ہے معلم کے کام کو بوجھ کو کم کرنے کے مقصد سے تاکہ وہ زیادہ اثردار بن سکے، آپشن نمبر 4 ہے آموزگاروں کو ایسے مواقع فراہم کرنے کے لیے کہ وہ حقیقی زندگی کے تعاملات میں زبان سیکھ سکے۔ سوال نمبر 13 کا جو صحیح آنسر ہے آپ کا طلباء کو انفرادی، اجتماعی اور کلاس کی سرگرمیوں میں ملوث رکھنے کی کیا وجہ ہے؟ تو آموزگاروں کو ایسے مواقع فراہم کرنے کے لیے کہ وہ حقیقی زندگی کے تعاملات میں زبان سیکھ سکے، آپشن نمبر 4 سوال نمبر 13 کا صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 14 میں ہے آپ کا دوسری زبان کی حصول یابی اس زبان سے متاثر ہوتی ہے جیسے آموزگار پہلے سے جانتا ہو، اس اثر کو کیا کہا جاتا ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے آموزش کی غلطیاں، آپشن نمبر 2 ہے نظامی غلطیاں، آپشن نمبر 3 ہے تبادلہ زبان، آپشن نمبر 4 ہے صوتیات۔ سوال نمبر 14 کا جو صحیح آنسر ہے آپ کا دوسری زبان کی حصول یابی اس زبان سے متاثر ہوتی ہے جیسے آموزگار پہلے سے جانتا ہے، اس اثر کو کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے؟ تبادلہ زبان کہا جاتا ہے، آپشن نمبر 3 سوال نمبر 14 کا صحیح آنسر ہے۔ سوال نمبر 15 میں ہے ساتھیوں لاسٹ سوال ہے آج کے کلاس کا، درج ذیل میں سے کون سا طریقہ مثال سے اصول کی طرف یعنی نظر مبنی ہے؟ جس کا آپشن نمبر 1 ہے استقرائی طریقہ، آپشن نمبر 2 ہے استخراجی طریقہ، آپشن نمبر 3 ہے آپ کا 1 اور 2 دونوں، آپشن نمبر 4 ہے واقعاتی طریقہ۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہے مثال سے اصول کی طرف جانا کیا کہلاتا ہے؟ استقرائی طریقہ کہلاتا ہے۔ مثال سے اصول کی طرف جانا استقرائی طریقہ کیا کہلاتا ہے؟ مثال سے اصول کی طرف جانا استقرائی طریقہ کہلاتا ہے، آپشن نمبر 1 آپ کا صحیح آنسر ہے سوال نمبر 15 کا۔ سوال نمبر 16 بھی دیا گیا ہے ساتھیوں، سوال نمبر 16 کو بھی دیکھ لیتے ہیں ہم لوگ ایک جھلک۔ سوال نمبر 16 میں دیا گیا ہے
तलबा को चिकनी मिट्टी से खेलने के मौके देना किस तरह का कारगर है, जिसका ऑप्शन नंबर 1 है हर की महारतों को बिलखुसूस उंगलियों और अंगूठे की नशोनुमा, ऑप्शन नंबर 2 है बिला मकसद खेल को फ़रोग देना, ऑप्शन नंबर 3 है उन्हें खुश व खुर्रम रखने में, ऑप्शन नंबर 4 है परेशानियों को नज़रअंदाज करने में। तो सवाल नंबर 16 का जो सही आंसर है आपको तलबा को चिकनी मिट्टी से खेलने के मौके देना किस तरह कारगर है, तो हर की महारतों बिलखुसूस उंगलियों और अंगूठे की नशोनुमा, ऑप्शन नंबर 1 सवाल नंबर 16 का सही आंसर है। सवाल नंबर 16 का जो सही आंसर है से ऑप्शन नंबर 1। इस तरह के क्लासेस पाने के लिए सीटेट के बच्चे उसके एसएसटी के क्लासेस भी हम केएनी एकेडमी में दे रहे हैं, जो शाम 8 बजे यानी 8 PM को है लगातार, आप वो भी देख सकते हैं एसएसटी वाले बच्चे भी। बाकी इन्फॉर्मेशन कोई भी नए इन्फॉर्मेशन हो वो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगा, इसलिए अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने साथियों के बीच ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे सभी साथी यहाँ से जुड़ करके मुफ्त में फ़ायदा ले सके और आने वाले क्लासेस के नोटिफिकेशन पा सके, साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा क्लासेस भी है वो भी आपको प्रोवाइड हो सके। साथियों कल के क्लास में हम लोग थ्योरी से क्लासेस शुरू करेंगे, ये तो पीवाईक्यूज था, पीवाईक्यूज को अभी हम लोग क्लोज कर रहे हैं, हम लोग पहले थ्योरी क्लास मुकम्मल करेंगे पेडागोजी का। इसलिए जो भी साथी सीटेट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उर्दू के लिए, तो पेडागोजी के क्वेश्चंस को जरूर देखा करें। चलिए कल के क्लास में मिलते हैं।